سالار اور ڈھائی مہینے نہیں گزرے میں پھر اپنی اہلیہ اور اپنے بچے کے ساتھ حضور کے در پر حاضر ہو گیا۔ لیکن اب کرونا ایک وجہ بن گئی، اصل بات ہماری حاضریاں نہیں تھی، ہمیں اجازت نہیں تھی کہ ہم خانہ کعبہ کے غلاف کو چھو سکیں، ہم روزہ رسول پر جا سکیں، لیکن اب خبر پڑی ہے کہ کانوں پر کہ عمرے کھل گئے ہیں۔ سچ میں حقیقت میں زندگی جس طرح مسکرا نہیں جاتی، اب لگتا ہے جان آئی ہے۔ تو ایک شیر بڑا ساتا ہے، بڑا تڑپاتا ہے، میں نہیں تو میرا سلام تو میرے نبی کے در پر جائے گا۔ پہنچے نہ پر تو کہنا صبح وہ آیا نہ شام